ड्रोन अटैक्स होता है तो मिलिटेंट्स और लोकल ट्राइब दे गेट यूनाइटेड अगेन फॉर सिंपैथी। हमारे लिए पॉलिटिकली सस्टेन करना मुश्किल हो जाता है और फौज के लिए वहां ऑपरेशनल साइड पे उनको कॉपरेशन नहीं होती। वी आर अगेंस्ट ड्रोन अटैक्स, इसलिए ये उनको खत्म करना पड़ेगा। वेलकम बैक नाज़रीन। नाज़रीन अब बात करेंगे कुर्बानियों की बात इन्होंने की, बात करेंगे ड्रोन अटैक्स की। शहरी साहबा, ड्रोन अटैक्स पे तो बहुत ही कंफ्यूजन है। पब्लिक को हम तो कहेंगे बेवकूफ़ बनाया है एक तरीके से। एक तरफ ये कहा जाता है कि ड्रोन अटैक्स फ़ायदेमंद है, बिहाइंड द सीन्स हमें ये कहा जाता है। देखिए, अगर आप कबायली इलाकों से किसी भी पार्लियामेंटेरियन तो पता नहीं, लेकिन किसी से भी बात करें तो पीछे हट के आपको कुछ कहेंगे और सामने कुछ कहेंगे। हाँ जी, इससे अफसोसनाक हलाकतें हुई हैं, लेकिन हमारा जो हाल वहाँ किया जाता है दहशतगर्दों के हाथ, तो फिर हमारा कोई पूछने वाला नहीं। और जाहिर है ट्राइबल एरिया में इस तरह होता है, तो इसमें भी वहाँ की आवाम पर ने भी एक सख्त डिबेट चली हुई। लेकिन मसलन अभी जो अटैक हुआ है, हुकूमत जो करती है वो तो बहुत स्ट्रांग रद्द-ए-अमल होता है उसका, और वो ये वाज़े रद्द-ए-अमल होता है कि हमारी नज़र में और मेरी नज़र में जो भी ड्रोन अटैक में विक्टिम्स होते हैं, इनोसेंट औरतें होती हैं, बच्चे होते हैं, ये परसेंटेज बहुत हाई है। आप कॉम्बेटेंट्स को अगर टारगेट कर रहे हैं, अगर आप इसे वॉर थिएटर समझ के कॉम्बेटेंट्स को टारगेट कर रहे हैं, तो फिर आप कॉम्बेटेंट्स को ही टारगेट करें। यानी कि हमारी तरफ से बैतुल्लाह महसूद की जो हलाकत थी ड्रोन अटैक के ज़रिए की गई थी। मुझे ये नज़र आता है जब पाकिस्तान की हुकूमत इतना स्ट्रॉन्ग रद्द अमल लेती है, जैसे अभी रिसेंटली हुआ था, 2 हुए हैं दरा खेल या वहाँ पे जो हुए हैं, तो उसमें काफ़ी 40 से ज़्यादा लोग हलाक हुए हैं, और उसमें 15% इस दफ़ा भी वुमेन एंड चिल्ड्रन काफ़ी दफ़ा हो चुका है। बहुत ऐसे टारगेटेड इवेंट्स हैं। मैं एक चार्ट, तो फिर क्या होना क्या चाहिए? देखिए ना, नहीं देखिए, ड्रोन अटैक्स जो है, ड्रोन तो एक टेक्नोलॉजी है, वो उसकी आप प्रोज एंड कॉन्स में जा सकते हैं, लेकिन आपके हाथ में होनी चाहिए, किसी और दूसरे मुल्क के हाथ। ज़रूर वो इंसर्जेंट्स को टैकल करती है, और बगैर, कहा जाता है ड्रोन्स के बारे में कि उसका फायदा ये है कि वो दूसरों को डैमेज कि जो जिस तरह हमारे ट्राइबल ऑपरेशंस होते हैं, हमारी मिलिट्रीज के पास तो बॉम्बिंग के सिर्फ जराए हैं, जब वो एरियल का बड़ी तनकीद होती है कि हवाई जी, उसमें तो बहुत सख्त कार्पेट बॉम्बिंग, वो तो एक बड़ा मसला बन जाता है। और कहा जाता है कि कश्मीर में इस्तेमाल हुआ, हमने खुद अपने मुल्क में IDPs होते हैं वगैरह। तो ये एक हमारे लिए बड़ा अलमिया फ़िक्र है, समझें। और मिलिट्री भी कहती है कि भाई हमें अगर दें, पाकिस्तान हुकूमत भी कहती है। मेरा तो कहना है कि इन काउंटर इंसर्जेंसी पुलिस सारी दुनिया में करती है। गवर्नमेंट ऑफ द डे, उनके जो भी इंस्ट्रूमेंट हो, अगर वो इफेक्टिव है, तो नहीं हैंडल कर सकती, अगर वो इफेक्टिव है, नहीं ये इस तरह की पुलिस नहीं, बट जो बीफ्ड अप हो, जैसे हमारे, ऐसा नहीं है कि हमारे अवाम कि ऐसी नहीं है कि वो कोई चीज़ परफेक्टली नहीं कर सकते। हाईवे पुलिस को देखें, जब आप उनको तनख्वाहें देते हैं, उनको इज्जत देते हैं, आप उनके हाथ में रिस्पॉन्सिबिलिटी राइट देते हैं कि आप रोकें, चाहे वो भी है। मैं तो बहुत खुश होती हूँ अगर मुझे रोकते, मैं इट मीन्स दैट माई कंट्री इज़ वर्किंग। तो इसका ये मतलब है कि आप अगर अपनी पुलिस को इक्विप और ट्रेन और रिसोर्स करें, उनको प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस दें, जाहिर है पैसे भी, आप कह रही काउंटर इंसर्जेंसी में वो तो बगैर, वो तो एनफील्ड राइफल लेके खड़े होते हैं, उनके पास तो हाथ में डंडे होते हैं। सबसे ज्यादा तो विक्टिम्स पुलिस थाने हुए हैं। काउंटर इंसर्जेंसी पे आप कह रही हो? काउंटर इंसर्जेंसी सारी दुनिया में पुलिस इफेक्टिव करती है, मिलिट्रीज का जरूर हाथ होता है, पैरामिलिट्रीज का, पर हमने जो अपनी मिलिट्री भी झोंक दी है इसमें, वो भी जाहिर है कन्वेंशनल से कॉइन में जा रहे हैं। काउंटर इंसर्जेंसी उसके लिए मसला हो रहा है। फिर पुलिस के पास कोई ऐसी इक्विपमेंट ना ट्रेनिंग नहीं है, तो वी आर इन अ प्रॉब्लम। आइडियली तो ये ड्रोन जो है इंस्ट्रूमेंट, ये पाकिस्तान की हुकूमत के हाथ में होना लेकिन आपकी हुकूमत ने जो नेक्टा को इस्टेब्लिश किया, उसके तो हेड ही नहीं बना पाए, उस पर इतनी कंट्रोवर्शियल वो सिचुएशन हो गई, तो हुकूमत फिर सीरियसली तो नहीं उसको नहीं, आई थिंक सीरियसली टेररिज्म के अलावा मुल्क में इक्तिसादियत और लोगों की बदहाली, रोजगार के अलावा टेररिज्म बहुत बड़ा मसला है, दहशतगर्दी। और आपको इंस्टीट्यूशंस बेहतर चाहिए, बेहतर इंस्टीट्यूशंस चाहिए होंगे। नेक्टा के अलावा मैं समझती हूँ पुलिस जो है इट्स की। और ये जब हम कहते हैं कि ड्रोन, देखिए ड्रोन अगर इफेक्टिव इंस्ट्रूमेंट है, बेशक सारी दुनिया में अगर है काउंटर इंसर्जेंसी में, और वो कारपेट बॉम्बिंग नहीं करता,
وہ انسنٹ جانوں کو بچاتا ہے, بے گناہ جانوں کو بچاتا ہے, تو پھر بہتر ہوگا کہ حکومت پاکستان کو ہاتھ میں ملے. دیکھیے جو بھی اپنے لوگوں کا درد ہوتا ہے اچھا اپنی ریاست ٹھیک ہے, کو. آپ پارلیمنٹ کی ممبر ہیں, اس نے ریزولوشن پاس کی ڈرون اٹیکس روکو. آپ کمیٹی آن نیشنل سیکیورٹی, اس نے بھی, آپ کی پوزیشن کیا ہے اس پہ ڈرون اٹیکس؟ کلیئر پوزیشن ہے. they have to be in the hands of the Pakistan government if at all they have to be used. تو یہ ہمارے ہاتھ میں ہونی چاہیے اس میں. تو اچھا اب اس پر آتے ہیں. اور دانستہ طور پر بار بار پارلیمان, حکومت, سب نے, پچھلی دفعہ تو آرمی چیف نے بھی. بٹ دا کوشچن از, لوگ تو یہ کہتے ہیں کہ جو ڈرون اٹیکس اڑتے ہیں وہ پاکستان انٹیلیجنس دیتی ہے جس کی بیسس پہ. نہیں, جہاں انٹیلیجنس دی ہوگی تو وہاں تو کوئی آبجیکشن نہیں ہوا ہوگا, مگر ہم جس طرح آبجیکٹ کرتے ہیں obviously means کہ یہ ہماری پالیسیز کے مترادف ہے. اچھا تو دیکھیں نہیں تو کس طرح سارا ہر شعبہ, اب ہر محکمہ کر رہا ہے. اب کی بات ہی ہے نا, ہمیں پچھلی حکومت میں جو ہوا ہم کیا جانے. اتنا مجھے پتا ہے کہ بھی کچھ تھوڑا سا ایکسٹینڈ کیا تھا, ہمارے اپنے بھی دہشت گرد ہیں, مگر کہنا یہی ہے ویری کلیئرلی دیٹ ہم نہ کسی سے جنگ چاہتے ہیں, نہ افغانستان کی قوتوں سے یا وہاں جو آکوپیشن میں ہیں نہ ان سے کر سکتے ہیں. اینڈ پاکستان ایک پیسفل ملک ہے جی. ہم اپنی اندر خود اتنی بڑی انسرجنسی فیس کر رہے ہیں. ہم کہہ یہ رہے ہیں کہ obviously ایک کنفیوژن ہے, ایک کنٹینیوڈ کنفیوژن ہے, تو اس کا سخت رد عمل ہوتا ہے, ہونا چاہیے, اور بلکہ عوام سے بھی یہ آواز اٹھنی چاہیے, سول میڈیا سے بھی تھوڑی ریشنل ڈیبیٹ آنی چاہیے کہ نہیں, واٹ ڈو وی انسٹیڈ آف سیئنگ ڈرون اٹیک. بھائی آپ کہیں لیوریج کی بھی بات یہ ہم کیا لیوریج ہے آپ کی, وہ کر رہے ہیں نا. آپ ریمنڈ ڈیوس میں آپ نے, بہت لوگ کہہ رہے تھے یہ تو آپ فوراً بھیج دیں گے, آپ نے 1 مہینے رکھا اس بندے کو. پھر لیوریج آپ نے 7 ہفتے رکھا. آپ جو کر سکتے ہیں آپ کر رہے ہیں, اور آپ نے صرف اپنے ملک کے لاز کے مطابق کیا ہے. یہ بات الگ ہے اس کی امیونٹی تھی یا نہیں تھی, وہ تو ایشو ہی رہ گیا سائڈ پہ رہ گیا, لیکن آپ نے اپنے ملک کے قوانین کے مطابق کیا جو کیا. ان کی تو توقع یہ تھی کہ بس راتوں رات وہ نکل جائے. ٹھیک ہے, صحیح بات ہے. اب وہ سوچ سمجھ کے اپنا, بالکل ٹھیک ہے, کچھ تو کرٹیسزم ہوگا, ڈیموکریسی ہے, مختلف ویوز ہیں, لیکن جب آپ ڈرون اٹیکس پہ آتے ہیں, ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان افغانستان کے تعلقات اور دہشت گردی میں کچھ ایلیمنٹس ہیں جو کہ پرابلمٹک ہیں, جسے ڈرون اٹیکس پہ یو سینگ. اور اب پاکستان کے ساتھ کیونکہ یہ ایک فارم آف, دیکھیے اپنا ملک جب نہیں کر رہا ہوتا ہے تو یہ ایک آگے اس کا آنسر ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ کا بھی ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے نا, آپ اپنے وائلیٹ کر رہے ہیں آپ کی اسپیس اگر آپ کی مرضی کے بغیر جا رہے ہیں. اب دوسرے ایلیمنٹ پہ آتے ہیں جو طالبان فیکٹر ہے, حقانی فیکٹر ہے. اچھا وہ باہمی تعلقات ایک طرف اچھے ہیں, لیکن اگر آپ ملے اور کارزئی صاحب سے جو ملے ہیں لوگ, تو وہ کہتے ہیں, انہوں نے ہم سے بھی کہا کہ جو حقانی فیکٹر کی فیکٹر, اس طرح کی چیز کو کس طرح سے ڈیل کریں گے. حقانی فیکٹر افغانستان کہتا ہے اور امریکہ کہتا ہے آپریشنز ان نارتھ وزیرستان. سب سے پہلے تو امریکہ نہیں کہہ سکتا کہ ہم کہاں آپریشن کریں گے اپنے ملک میں. کہتے رہے, ہم تو وہی کر رہے ہیں جو ہم کر رہے ہیں. ہم نے ان کے ریکمنڈیشن پر, ان کی گزارش پر نہیں ایکشن لیا, اسی وجہ سے کافی تضاد رہتا ہے. لیکن پھر بھی دوسری اس بات کا پہلو ہے کہ وہ پھر سمجھتے ہیں کہ ٹھیک ہے ہمارے کنسٹرینٹس ہیں. ان کی ملسٹری کم از کم مستقل اپریشیٹ کرتی ہے ہماری فوج کے جتنے بھی عمل رہا ہے. پوائنٹ اس کہ ہم کتنا کر سکتے ہیں, وہ تو وہاں نہیں کر پائے, ہم سے زیادہ تگنی فورسز لے. آپ مجھے یہ بتائیں کہ پھر آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ امریکہ کی طرف سے بھی ڈبل سپیک ہوتا ہے کہ ایک طرف وہ ظاہر ہے جی, وہ اوپنلی کرتی ہیں, اوپنلی, اسپیشلی اٹ از ایٹ وار, تو وہ تو کریں گے. تو ہمیں وہ انٹرنلی کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے آپ نہیں, وہ تو آپ اخبار پڑھیں تو بار بار آتا ہے. ملٹری بار بار ان کی وزٹ کر رہی ہے, بار بار آ رہا ہے کہ نہیں جی ہم بہت آپ کی فوج سے وی آر ویری گریٹفل, اور ہم پرفارمنس پہ بھی اور جتنا بھی ان کا عمل رہا ہے, گراؤنڈ آپریشنز رہے, اس سے زیادہ ہم کیا کریں. اچھا, اس کا مطلب کہ ایک لیول ڈپارٹمنٹ کچھ اور کہتا ہے, بٹ دس از پارٹ آف دا گیم. تو اس پہ ہمیں زیادہ پریشان نہیں ہونا چاہیے. نہیں, پریشانی کی بات تو دیکھیے تب آئے گی جب آپ نے ایسی صورتحال ہو جب کہ آپ کے یہاں گراؤنڈ فورسز کا انخلا کبھی ہو جائے. یہ ہم نے اسٹرانگلی ریزسٹ کہ دس از دا ریڈ لائن. بالکل ریڈ کیا, بہت ساری ریڈ لائن ہے. ناظرین اس میں سب متفق. اس پر ناظرین بریک لیتے ہیں, اور بات یہ ہے کہ امریکہ جو بھی کہتا ہے اور مختلف زبانوں سے وہ بولتا ہے, لیکن الٹیمیٹلی امریکہ پاکستان کا ایک کوآپریشن ہے. اب اس کوآپریشن کو کس طرح سے بہتر بنایا جائے, اس میں جو ایلیمنٹس ہیں, ڈرون اٹیک, جو ٹائم لائن کی بات ہوتی ہے, اس پہ نیگوسیشن شاید کانسٹنٹلی جاری رہے گی. ہم اگلے سیگمنٹ میں بات کریں گے
کہ پھر پاکستان کی پالیسی کیا ہونی چاہیے، پاکستان کی پالیسی کون بنا رہا ہے، کیسے بنا رہا ہے، اور آنے والے دنوں میں کیا ہم ایکسپیکٹ کریں کہ یہ حکومت دہشت گردی کے حوالے سے، سوسائڈ بامبنگ کے حوالے سے کچھ کر پائے، جس کے نتیجے میں پھر خطے میں بھی کچھ امن اور چین آئے۔ ایک بریک کے بعد